السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. محترم بھائیوں اور بہنوں، آج پانچویں پارے کی تلاوت کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے. اس پروگرام کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ جو کچھ ہم قیام اللیل، تراویح یا رمضان میں قرآن کریم کی تلاوت سن رہے ہیں یا خود گھروں میں کر رہے ہیں، اس کا خلاصہ بھی سمجھ سکیں، تعلیمات بھی ہمارے ذہن و دماغ میں آ سکیں. ہم اپنے وقت اور ٹائم کے لحاظ سے جتنے عنوانات کا اس پارے کے اندر جو اہم باتیں بتائی گئیں ان کا خلاصہ آپ کے سامنے رکھیں. سب سے پہلی چیز سورہ نساء کے حوالے سے اس سے پہلے بتائی جا چکی کہ اس میں خواتین کے بہت سارے مسائل بیان کیے گئے گھریلو زندگی کے، اور صلہ رحمی کا حکم دیا گیا کہ صلہ رحمی اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے. جو لوگ رشتے ناطے کو کاٹتے ہیں، قیامت کے دن وہ اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت سے محروم کر دیے جائیں گے. وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامِ، کہ تم اللہ سے ڈرو اور رشتہ داروں کے حقوق کو پہچانو. جو آپ کو سلام کرے آپ اس کا جواب تو دے سکتے ہیں، مگر کمال یہ ہے کہ جو سلام نہ کرے آگے بڑھ کر آپ اس کو سلام کر دیں. جو آپ سے ملنا نہ چاہے آپ آگے بڑھ کر اس سے ملاقات کریں. یہ ہے اصل میں صلہ رحمی کی ایک اعلیٰ شکل. پھر اس میں تقسیم وراثت کی ایک بڑی اہم بات بتائی گئی. وراثت یعنی اگر کوئی شخص مر جائے تو اس کا جو ترکہ ہوگا، اس کی چھوڑی ہوئی دولت، اس کو کیسے تقسیم کیا جائے گا. تو سب سے پہلا نقطہ ذہن میں یہ رکھیے کہ تقسیم وراثت کا قانون قرآن مجید میں پیش کیا گیا. یہ کسی آدمی کے اوپر نہیں چھوڑا گیا کہ وہ چاہے تو بیوی کو اتنا حصہ دے چاہے تو نہ دے، یا بیٹے کو اتنا دے یا چاہے تو بیٹی کو اتنا دے، ایسے نہیں. اللہ رب العالمین نے یہ تقسیم خود مقرر فرما دی کہ بیوی کو کتنا ملے گا، یا بیوی کے انتقال پر شوہر کو کتنا ملے گا، والدین کو کیا ملے گا، یا والدین کے انتقال پر بچوں کو کیا ملے گا. اس طرح سے مختلف لوگوں کے جو حصے ہیں وہ قرآن کریم میں مقرر کر دیے گئے. میں اور آپ پابند ہیں اس بات کے کہ اس پر ایسے ہی عمل کیا جائے جیسے کہ اس میں بتایا گیا ہے. اور تقسیم وراثت کے بارے میں یہ بھی ذہن میں رکھیے کہ صرف گھر کی تقسیم نہیں، جو کچھ مرنے والے کی ملکیت میں تھا، چاہے وہ گولڈ سونے کی شکل میں ہو، زیورات کی شکل میں ہو، چاہے وہ کیش کی شکل میں ہو، چاہے وہ باغات کھیتیوں کی شکل میں ہو، چاہے رہائشی مکانات کی شکل میں ہو، ان سب میں تقسیم وراثت کا یہی قانون چلے گا. اور تقسیم وراثت کے بارے میں یہ بھی بات ذہن میں رکھیے کہ جو اس کا حقدار ہے بن مانگے کہ اس کو اس کا حق ملنا چاہیے. مثلا بیٹی کا ایک حق مقرر ہے، اور اگر آپ بیٹی کو نہیں دیں گے ظالم سمجھے جائیں گے آپ. بیوی کا حق مقرر ہے، اس کو اس کا حق مل جانا چاہیے، نہیں دیں گے تو اللہ تعالیٰ ایسے ظالم لوگوں کو پسند نہیں فرماتا. مگر ہماری عجیب عادت ہے کہ بہت سارے لوگ رمضان کے اس مبارک مہینے میں قرآن کریم کی تلاوت سننے کے باوجود تقسیم وراثت کا مسئلہ حافظ صاحب روانی کے ساتھ پڑھ رہے ہیں تراویح کی نماز میں. کاش کہ پیچھے سننے والے بھی اس پر عمل کرنے کا شوق پیدا کر کے نکلتے. کاش کہ ہمارے اندر بھی وراثت کی تقسیم کا وہی قاعدہ آتا جو کہ قرآن مجید میں پیش کیا گیا، ورنہ کیا فائدہ ہمارا قرآن سے یہ محبت ظاہر کرنے کا. یہ بناوٹی محبت ہوگی اگر ہم اس پر عمل کرنے کے لیے تیار نہ ہوں. کہ اسی ملک میں عدالت میں چلے جائیے، کتنے مقدمات اس وقت چل رہے ہیں، کتنے کیسز ہیں کہ بھائی بھائی کے خلاف، قریبی رشتہ دار قریبی رشتہ داروں کے خلاف، زمین کا جھگڑا، گھر کا جھگڑا، پراپرٹی کا جھگڑا. کہ تقسیم وراثت کے شرعی قانون پر عمل کرتے تو ان جھگڑوں سے ہم بچ جاتے. اللہ کے ایک قانون کو اگر ہم توڑیں گے تو اس کا وبال جگہ جگہ بھگتنا پڑے گا، کئی کئی جگہوں پر اس کو اٹھانا پڑے گا. اس لیے یہ ساری وراثت کی باتیں بتانے کے بعد سورہ نساء کے اس حصے میں ایک بڑی بات بتائی گئی. کہا گیا تلک حدود اللہ، یہ اللہ کی مقرر کردہ حد بندیاں ہیں، یہ باؤنڈریز ہیں اللہ کی طرف سے مقرر کی ہوئی. جو اللہ کی حدوں کو پھلانگے گا وہ ظالم سمجھا جائے گا اور اسے دردناک رسوا کن عذاب بھگتنا ہوگا. جو لوگ کسی بھی طرح کا ظلم و زیادتی کرتے ہیں وراثت کے مسئلے میں، انہیں سوچ لینا چاہیے. وراثت کی تقسیم کیسے ہوگی اس کی تفصیل کا یہ موقع نہیں ہے، صرف یہاں اتنی بات ہم بتا دیں کہ اس کو آسانی سے سمجھنے کے لیے سمجھیے کہ جو رشتہ دار ہیں ان کو تین کیٹیگریز میں، تین گروہ میں تقسیم کر لیں. ایک وہ ہے
जो हर सूरत में कुछ हिस्सा पाएगा, यानी ऑटोमेटिक हिस्सा उनको मिलेगा। और दूसरा वो है बी, अगर ए में कोई आदमी कम हो जाए तो बी तक पहुंचेगा वो, और अगर बी वाले भी ना हो यानी दूसरा गिरोह, तो तीसरे गिरोह तक वो पहुंचेगा। ए में कौन है, जैसे मिसाल के तौर पर शौहर का इंतकाल हो जाए तो बीवी और इसी तरह उसके बच्चे, उसकी औलाद, ये सब ए में है, उनको हर सूरत में उनका हिस्सा मिलेगा, कोई उनको महरूम नहीं करेगा उनके हिस्से से शरी तौर पर। और कभी ऐसे होता है कि कोई आदमी मर जाए उसकी अपनी औलाद नहीं है, तो इसका माना यह हुआ कि एक का खाता खाली है, तो वहां से जो दौलत बचेगी उसकी औलाद तो है नहीं। अब बी में देखेंगे आप, दूसरे खाते में वहां कौन से रिश्तेदार हैं, ददियाली रिश्तेदार, फिर वहां पर कुछ हिस्सा तकसीम होगा। और अगर वहां भी कोई ना हो तो आप सी ग्रुप में देखेंगे, यानी ननियाली रिश्तेदार, फिर वहां पर वो हिस्सा तकसीम होगा। ये अपनी उसकी तकसीम है, उसका अपना तरीक़े कार है। इसकी तफसीलात अपने इलाके के किसी मोतबर आलिम दीन से भी आप मालूम कर सकते हैं। यहाँ हम सिर्फ ये फिक्र दे रहे हैं कि ये हिस्से जो अल्लाह ताला ने मुकरर किए उसमें कमी बेशी किसी आदमी के लिए भी जायज़ और दुरुस्त नहीं रखी गई है। और फिर एक बात जो बताई गई पाँचवें पारे के शुरू ही में, वो है शादी ब्याह के इस्लामी कानून और उसूल क्या हैं। मसलन गर्लफ्रेंड, बॉयफ्रेंड, दोस्ती, बच्चों के साथ, बच्चियों के साथ, क्या ये जायज़ है शरी तौर पर। पांचवें पारे की पहली आयत को आप पढ़िए जिसमें बड़ी अहम बात बताई गई, वल मुहसनातु मिनन निसाई इल्ला मा मलकत अईमानुकुम, कि मुहसन इज्जत इफ्फत की हिफाजत करने वाले, पाक दामन, तो ये बॉयफ्रेंड और गर्लफ्रेंड का जो तस्वुर है ये इस्लामी तस्वुर नहीं है। इस्लाम ये कहता है कि किसी के साथ अगर जिंदगी गुजारनी है शराफत और तहजीब के साथ शादी कर लो। चोरी से इस तरह से दोस्तियां करना और उसकी जिंदगी से खिलवाड़ करना ये शराफत की तालीमात नहीं है, न इस्लाम इसको कबूल करता है। और शादी की शरायत में भी क्या है, दोनों की मर्जी मालूम की जाएगी, लड़के की भी और लड़की की भी। हमारी सोसाइटी में दूसरी एक गलती और भी पाई जाती है कि हम लड़के से तो मालूम करते हैं मगर लड़की से मर्जी मालूम करने की कम कोशिश की जाती है, जबकि शरीयत में उसे हक दिया गया है। मैं और आप कौन होते हैं शरीयत का दिया हुआ हक उससे महरूम उसको करें। लड़की से जो इजाजत ली जानी चाहिए, अगर कोई ना ले, जबरदस्ती उसकी शादी कर दे, तो शरी तौर पर वो शादी काबिल कबूल नहीं होगी। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी शादी को तस्लीम नहीं किया जो जबरदस्ती करके उस पर मुसल्लत कर दी जाए। हाँ, लड़की के लिए जो उसके वली हैं वो अपनी बेटी को मशवरा दें, समझाएं, मगर उसे मुतमईन किए बगैर ज़बरदस्ती करके उसकी शादी कर देना ये दुरुस्त नहीं है। यानी आप प्रपोज करें, इम्पोज ना करें किसी चीज़ को। फिर दूसरी जो चीज़ है उसमें ईजाब व कबूल, यानी ईजाब व कबूल ये फार्मेलिटीज़ नहीं है। लड़का अपनी मर्जी से कबूल कर रहा है और लड़की भी अपनी मर्जी से कबूल कर रही है, और ये छुप कर नहीं, दो गवाहों की मौजूदगी में होगा। शादी और जिनाकारी और गलत चीज़ों में यही फ़र्क रखा गया। शादी के अंदर बाकायदा गवाह और ऐलान किया जाता है। फिर इसी तरह औरत का मुकाम चूंकि बुलंद है, उसके ऑनर के तौर पर, उसकी इज्जत और एहतराम के तौर पर आप उसे मेहर भी देते हैं। मेहर क्या है, बाज़ लोग, बाज़ जगहों पर देखा गया कि इतने मेहर के इवज में ये लड़की दी जा रही है, ये नादानी की बात। ये लड़की को इवज में नहीं दे रहे हैं आप, ये नासमझी का जुमला है। जो लोग रटे रटाए हैं वो इबारत वैसे ही पढ़ देते हैं। क्या आप समझते हैं कि लड़की की ये कीमत है? हरगिज नहीं। ये लड़की के एहतराम और इज्जत की खातिर उसे एक तोहफा पेश किया जा रहा है। लड़का ये ऐलान कर रहा है ये तोहफा देकर कि आज से तुम्हारी जो माली जिम्मेदारियां हैं वो मेरे ऊपर हैं, मैं इस जिम्मेदारी को अपने ऊपर लेता हूँ। लड़की की अगर आमदनी हो, लड़की की अगर अपनी जाती जायदाद हो, उसकी मालिक वो होगी, और लड़का वो जिम्मेदार है अपनी बीवी के मुकम्मल अखराजात का। ये नहीं कह सकता तुम्हारे पास बहुत ज्यादा दौलत है, तुम्हें क्या जरूरत है, तुम खुद उसमें खर्च करो। नहीं, ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप जो कमाएं वो उसके लिए खर्च करें। कुछ और बातें बताई गई शादी के हवाले से, इन चीज़ों को भी बहरहाल सूरह निसा के तनाजुर में समझना चाहिए ताकि कहीं कोई गलतफहमी ना पैदा हो जाए। और फिर बताया गया कि तुम गुनाहों से आलूदा जिंदगी से अपने आप को बचाए रखो, इसलिए कि अल्लाह ताला जो लोग गुनाहों से बचें, कभी लफ्जिश और ख़ता हो जाए तो माफ़ करने वाला है, लेकिन अगर आप जान कर गलती करेंगे तो उसके लिए तौबा ज़रूरी है। और तौबा जितनी आपको मौका मिला, जब आपको मौका मिला उसके अंदर आप तौबा कीजिए, वरना नहीं मालूम कि जिंदगी का चराग कब गुल होने वाला है।
کل کیا خبر آنے والی ہے کوئی نہیں جانتا، تو غلطی کر کے آدمی اس پہ ڈھٹائی کا مظاہرہ نہ کرے، توبہ کر کے اپنے آپ کو صحیح اور درست راستے پر لے آئے۔ پھر گھریلو ناچاکیوں کے بارے میں ایک حل پیش کیا گیا، یعنی شادی کا جیسے ذکر کیا گیا، اگر ناچاکی ہو جائے، اختلاف ہو جائے، انسان ہیں، کبھی ناچاکی ہو سکتی ہے تو کیا کرنا چاہیے، کبھی بیوی کی طرف سے کوئی بات ہو جائے، طلاق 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 جیسے لوگ کہتے ہیں، یہ غیر شرعی انداز، غیر اخلاقی انداز، غیر مروت اور غیر شریفانہ اسلوب ہے، بلکہ قرآن کریم میں یہاں ایک اور طریقہ پیش کیا گیا۔ پڑھیے آیت 34 سورہ نساء، گھروں میں بیٹھ کر پڑھیے آیت 34، جس میں یہ اصول بتائے گئے کہ اگر ناچاکی ہو، پہلا طریقہ واعظ و نصیحت، افہام و تفہیم، آپس میں دونوں بیٹھ کر کول مائنڈڈ گفتگو کریں، ٹھنڈے طور پر میاں بیوی، لڑائی جھگڑے کی فضا کے بجائے، تاکہ ایک دوسرے کے پرابلمز، مسائل اور ایشو کو سمجھ سکیں۔ اسٹیپ نمبر 2، اگر یہ بھی کام نہ آئے تو گھر ہی میں رہیے، چاہے جسمانی تعلقات نہ رکھیے، تاکہ اسے بھی محسوس ہو اور آپ کو بھی محسوس ہو، اور اگر یہ بھی بات نہ بنے تب تھوڑی سی سختی بھی کرنے کی اجازت ہے، تاکہ گھر ٹوٹنے نہ پائے۔ اگر یہ بھی نہ ہو، اس کے بعد اب قرآن میں کہا گیا کہ فیملی کے بڑے بزرگوں کو انوالو کرو، یعنی پہلے 3 مراحل خود آپ دونوں کو کرنے ہیں، اور یہ ناکام ہو جائیں تو جو ایسے لوگ جو بزرگ ہیں ان کو آپ انوالو کیجئے، ان سے مشورہ کیجئے، وہ لڑکے کو بھی بتائیں گے، لڑکی کو بھی سمجھائیں گے، آپس میں آپ کسی طریقے سے مفاہمت کی فضا پیدا کیجئے، ورنہ میاں بیوی کی عزت یہ بہت زیادہ اہم ہے۔ تھوڑی سی بات ہو گئی، گھر کے باہر آپ لے گئے اس بات کو، یہ درست نہیں ہے، پہلے خود حل کیجئے۔ وہ نہ ہو تو گھر کے بڑے بزرگ جو عقل مند ہوں، دونوں کے لیے مخلص ہوں، ان کی خدمات حاصل کیجئے، اگر وہ بھی ناکام ہو گئے تب جا کر طلاق کی بات آئے گی۔ ناچاکی ہو جائے میاں بیوی کے درمیان تو کس طرح سے اس کو حل کرنا چاہیے؟ اگر قرآن کریم کی تعلیمات پر ہم عمل کریں تو آپ خود محسوس کر رہے ہوں گے کہ ہر گھر، ہر خاندان کس طریقے سے پیار و محبت کی زندگی بسر کر سکے گا۔ لیکن ہمارا المیہ اور ٹریجڈی یہ ہے کہ ہم قرآن سے محبت کی بات تو کرتے ہیں، مگر قرآنی تعلیمات کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے، نہ اس پر عمل کرتے ہیں۔ قرآن کریم پڑھنے کا یہی فائدہ ہونا چاہیے کہ ہمیں معلوم ہو کہ آج کی تراویح میں کون سے اہم باتیں بتائی جا رہی ہیں، کون سے پیغامات دیے جا رہے ہیں، تاکہ اس پر ہم عمل کر کے اپنی زندگیوں کو منور کر سکیں۔ پھر ایک بات وضو، طہارت وغیرہ کے بارے میں بتائی گئی کہ اسلام ایک پاکیزہ دین ہے، وہ چاہتا ہے کہ اس کے ماننے والوں کے اندر بھی اسی طرح کی پاکیزگی پیدا ہو۔ تو اگر کسی وجہ سے آپ وضو وغیرہ نہیں کر سکتے تو تیمم کی اجازت دی گئی، جیسے آیت 43 کے اندر کہا گیا کہ تیمم کیا ہوتا ہے۔ تیمم دراصل وضو کا ایک متبادل ہے، آلٹرنیٹیو، کہ بعض اوقات پانی نہیں ہوتا اس لیے اسے مجبوراً تیمم کرنا پڑتا ہے، یا پانی ہوتا ہے مگر وہ پانی استعمال نہیں کر سکتا، مثلاً کوئی بیمار ہے اور اس کو ڈاکٹروں نے منع کیا ہے کہ تم اگر پانی میں ہاتھ ڈالیں گے تو یہ نقصان ہو سکتا ہے، ایسی صورت میں پانی کا شارٹیج ہو یا پانی ہو لیکن آپ استعمال کرنے کی پوزیشن میں نہ ہو تو آپ تیمم کر لیں، اور تیمم صاف ستھری مٹی پر، یعنی جیسے ڈسٹ وغیرہ کہیں بھی، آپ بسم اللہ کر کے جو ہے اپنے ہاتھ اس پر مار دیتے ہیں، اور اس کے بعد اپنے چہرے کو، اور پھر اس کے بعد اپنے دونوں ہاتھوں کو اس طرح سے کر لیں تو یہ تیمم ہو جائے گا۔ اور یہ تیمم وضو کی جگہ بھی ہے، غسل کی جگہ بھی ہے، یعنی اگر کوئی آدمی ناپاک ہو جائے، پانی نہیں ہے یا وہ استعمال نہیں کر سکتا، تب بھی وہ تیمم کرے گا، پاک ہو جائے گا۔ اسی طرح سے اگر کوئی آدمی حالت وضو میں نہ ہو تو بھی وہ تیمم کرے گا، پاک ہو جائے گا، اور اس کے بعد وہ سارے کام کر سکتا ہے جو باوضو آدمی کر سکتا ہے، یعنی نماز وغیرہ، یہ ساری چیزیں وہ پڑھ سکتا ہے۔ یہ رعایت ہے دراصل اللہ تعالیٰ کی طرف سے، تو اس سے آپ اندازہ کریں کہ دین کتنا آسان، کہ ہر آدمی کتنی آسانی کے ساتھ اور کتنی سہولت کے ساتھ اس پر عمل کر سکتا ہے۔ پھر یہودیوں کی ایک صفت کا ذکر کیا گیا آیت 46 میں، کہ ان میں اپنی مقدس کتابیں اور احکامات کو تبدیل کرنے کا ایک رجحان تھا، یعنی اللہ کا ایک حکم ہوتا، آپ اس میں اپنی مرضی لگا دیتے، کوئی چیز جائز ہے آپ ناجائز بنا دیے، کوئی ناجائز ہے اور آپ اس کو جائز کرنے کی کوشش کرتے۔ یہ تحریف کے مختلف انداز تھے جو یہودیوں میں رائج تھے، اور اسلام میں اس کی کسی کو اجازت نہیں دی گئی کہ آپ اپنی طرف سے کوئی چیز کو زیادہ کریں یا کم کریں، اس کی اجازت نہیں ہے۔ ہم پابند ہیں شریعت کو ایز اٹ از تسلیم کرنے کے۔ یہودیوں کی تباہی
عیسائیوں کی تباہی کا ایک بڑا سبب ان کے پاس اوریجنل دین نام کی چیز باقی نہیں رہی۔ تورات بے شک اللہ کی نازل کردہ کتاب ہے، مگر اوریجنل تورات اس وقت کہاں ملے گی آپ کو؟ تورات کے علاوہ انجیل، اوریجنل انجیل آپ کو کہاں سے ملے گی؟ انجیل پر کس طریقے سے عمل کر سکیں گے؟ تو تورات ہو یا انجیل، ہمارا یہ ایمان ہے کہ اللہ کی طرف سے نازل کردہ کلام ہے، مگر اب جو بائبل آپ کے سامنے ہے کیا یہی تورات ہے؟ کیا یہی انجیل ہے؟ نہیں، تورات اور انجیل کی کچھ باتیں اس میں درج کی گئی ہیں، تو یہ دونوں میں بہت بڑا فرق ہے۔ اور قرآن کریم اس کے مقابلے میں ایسا کلام ہے جس میں کوئی تبدیلی نہیں کی جا سکتی، کیونکہ اس کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے اپنے اوپر لی ہے۔ پھر ایک اور عقیدے اور ایمان کی بڑی اہم بات بتائی گئی، اور وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے، وہ سارے گناہوں کو معاف کر سکتا ہے، مگر کوئی شخص حالت شرک میں دنیا سے چلا جائے تو اس کی نجات نہیں ہو سکتی۔ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، کہ حالت شرک میں جو مرے گا اس کے لیے مغفرت نہیں، اس کے لیے دعائے مغفرت کی بھی اجازت نہیں ہے، کیونکہ مغفرت کے دروازے مشرک کے لیے بند۔ مشرک کے لیے مغفرت کی صرف ایک شرط ہے، وہ یہ کہ مرنے سے پہلے اگر وہ توبہ کر کے اپنے شرک کو چھوڑ چکا ہے، حالت ایمان میں اس کی وفات ہوئی، تب تو اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے، لیکن حالت شرک ہی میں مر گیا تو اس کے لیے دعائے مغفرت بھی نہیں کی جا سکتی۔ آیت 49 بہت اہم ہے، گھر کے ہر ہر فرد کو یہ آیت یاد ہونی چاہیے کہ شرک کرنے کے بعد مشرک جو ہے اسی حالت میں اگر مرتا ہے تو اس کے لیے مغفرت نہیں ہے۔ اور پھر جہنم کا عذاب، یہ ہلکا عذاب نہیں، بلکہ ایک آیت جو آگے پیش کی گئی سورہ نساء کی آیت 56، اس میں کہا گیا کلما نزجت جلودہم بدلناہم جلوداً غیرہا لیذوقوا العذاب، کہ اللہ تعالیٰ کا یہ طریقہ ہے، جب جہنم میں پھینک دیا جائے گا تو اللہ نے یہ سسٹم مقرر کر رکھا ہے، پھر سے کھال دوبارہ سے چڑھا دی جائے گی تاکہ دوبارہ ان کو عذاب ہو، پھر عذاب، پھر عذاب، پھر عذاب، یہ سلسلہ ہمیشہ چلتا رہے گا۔ کوئی یہ نہ سمجھے کہ ایک بار جہنم میں پھینک دیا گیا اور جل کر راکھ بن گئے پھر عذاب ختم ہو گیا، نہیں، بلکہ یہ عذاب کا سلسلہ چلتا رہے گا، کھال کو تبدیل کیا جاتا رہے گا۔ اللہ تعالیٰ اس عذاب سے سب کو محفوظ رکھے۔ پھر آیت 58 میں ایک حکم دیا گیا، ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلھا، کہ تمہارے لیے یہ ضروری ہے کہ امانت امانت داروں کے حوالے کیجیے، قائن لوگوں کے حوالے، بے ایمان لوگوں کے حوالے کرنا، اس میں آپ بھی مجرم بنیں گے۔ اسی طرح سے لوگوں کے درمیان فیصلہ کیا جائے، انصاف کے ساتھ کیا جائے۔ یہاں ایک واقعہ یاد آ رہا ہے، بہت تاریخی واقعہ ہے، کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب سن 8 ہجری میں مکہ فتح ہونے کے بعد کعبۃ اللہ میں تشریف لے گئے، اس زمانے میں رواج تھا کہ اس کے چابی اٹھانے والا ایک قبیلہ خاندان ہوتا، کعبۃ اللہ کی چابی انہی کے گھرانے میں ہوتی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے وہ چابی لی، آپ اندر تشریف لے گئے، اور جو کچھ آپ کو اندر نماز وغیرہ جو بھی ادا کرنی تھی، وہ اس کے بعد جب آپ واپس تشریف لائے، ہر ایک صحابی کی خواہش تھی کہ یہ چابی ہمارے حوالے کی جائے، کیونکہ جانتے تھے جس کے حوالے یہ چابی کی جائے گی اس کے لیے یہ بڑا اعزاز ہوگا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نہیں، جس سے میں نے چابی لی ہے کہاں ہیں وہ؟ عثمان بن طلحہ، بنو شیبہ سے ان کا تعلق تھا۔ تو وہ آگے بڑھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو چابی دی، اور اس موقع پر آپ کی زبان مبارک سے ایک بات نکلی، یہ سمجھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کیا ہے، کہ تم سے وہی یہ چابی لے گا جو فاسق ہو، کون بنے گا فاسق اب؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کا یہ نتیجہ ہوا، آج 1400 سال گزر گئے مگر چابی کعبۃ اللہ کی اسی گھرانے میں چلی آ رہی ہے، اسی خاندان میں چلی آ رہی ہے، حتیٰ کہ آج بھی ذمہ داروں کو اگر کعبۃ اللہ کے اندر جانا ہو، انہی کو کہا جاتا ہے، وہی آ کر اس کو کھولیں گے تب یہ اندر جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے اس خاندان کو کیا اعزاز عطا فرمایا کہ کعبۃ اللہ کی چابی کے یہ نگران اور محافظ بنے۔ پھر اس میں ایک اور بات آگے بتائی جا رہی ہے آیت 59 میں، اور یہ آیت اور اس مفہوم کو مختلف جگہوں پر ذکر کیا گیا، آیت نمبر 64, 65 اور 80، اس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا حکم دیا گیا۔ پہلی آیت میں کہا گیا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم، اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کے رسول کی اطاعت کرو، اور جو ذمہ داران ہیں ان کی اطاعت اور فرما برداری بھی کرو، مگر جو ذمہ دار ہیں یعنی اولو الامر، ان کی بات کنڈیشنل مانی جائے گی، مشروط، اگر کوئی بات وہ قرآن و سنت کے مطابق کریں گے
قبول کیجئے، ساتھ دیجئے، تعاون کیجئے، اور اگر کوئی بات قرآن و سنت کے خلاف ہو تو کہا جا رہا ہے کہ آپ قرآن و سنت کی طرف لوٹیے، یعنی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت بغیر کسی شرط کے اور مخلوق کی اطاعت شرط کے ساتھ، یعنی خیر کے کاموں میں، اچھی چیزوں میں آپ اطاعت کریں، شر کی چیزوں میں اطاعت نہ کریں، اور پھر اس کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور فرما برداری کا حکم تاکید سے دیا جا رہا ہے کہ تمہاری نجات رسول کی اطاعت میں، تمہاری فلاح رسول کی پیروی کرنے میں، اور حتیٰ کہ یہاں تک کہا گیا من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے گویا اس نے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی، یعنی رسول کی اطاعت ایکول ہے اللہ کی اطاعت کی. کیوں؟ اس لیے کہ رسول اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کہتے جب تک کہ اللہ کی طرف سے وحی نہ آ جائے. رسول کا کام پہنچانا ہے، اللہ کی بات کو بندوں تک پہنچانا. رسول کی بات کا انکار گویا کہ اللہ کی بات کا انکار ہوا، اور رسول کی بات پر عمل کرنا گویا اللہ تعالیٰ کی بات پر عمل کرنا ہوا. تو جو لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر عمل نہیں کرتے، آپ کی اطاعت اور فرما برداری نہیں کرتے، انہیں سوچ لینا چاہیے کہ وہ کس کی نافرمانی کر رہے ہیں، اور قیامت کے دن ان کو شفاعت کیسے مل سکتی ہے، جس کا آگے بھی ذکر کیا جا رہا ہے کہ شفاعت کا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو موقع دیا جائے گا، آپ خاص طور پر شفاعت فرمائیں گے ان مومن لوگوں کے بارے میں جو توحید کو مانتے رہے، توحید پر ان کی وفات ہوئی لیکن بشر ہونے کی وجہ سے غلطیاں اور خطائیں ہو گئیں، اللہ تعالیٰ ان کی غلطیوں اور خطاؤں کو معاف کرنے والا ہے. پھر اس کے بعد میل ملاقات کے آداب کچھ بتائے گئے. دیکھیے قرآن میں کیا کیا باتیں بتائی جا رہی ہیں، ذرا پڑھنے کی تو کوشش کیجئے. آیت 86 میں ایک بات کہی گئی، وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا، جب ایک دوسرے سے ملو تو کیا کرو، ہیلو، ہائی، یہ نہیں، بلکہ قرآن میں کہا جا رہا ہے کہ جب آپس میں ملاقات کرو سلام کرو، السلام علیکم. یہ دعا ہے، یہ رحمت کا ذریعہ، یہ برکت کا ذریعہ ہے. کیا معلوم قبولیت کا وقت ہو، آپ اپنے بچوں کو سلام کریں، اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے ان پر سلامتی، رحمت اور برکت نازل فرمائیں، بچے آپ کے لیے سلام کریں، آپ پر رحمت اور برکت نازل ہو. بہت سارے لوگ خود اپنے گھر میں سلام نہیں کرتے، فون آپ اٹھائیے ہیلو کا رواج چل پڑا، سلام کا کیوں نہیں، آپ سلام کیوں نہیں کرتے، سلام کرنے میں کیوں تردد ہو رہا ہے. اسی طرح کہا گیا کوئی آدمی سلام کرے تو جواب دینا ضروری ہے، اور وہ بھی کوشش کریں کہ سلام جیسے کرے اس سے بہتر انداز سے جواب دیجئے. اگر کوئی السلام علیکم کہتا ہے، آپ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ بھی کہیں اس کو، اور اگر دل اتنا تنگ ہے اتنا نہیں کہہ سکتے تو کم سے کم اتنا تو کہہ دیں جتنا وہ سلام کر رہا ہے. تو یہ محبت اور پیار اور دعا اس کو عام کرنے کا ذریعہ ہے. تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ دیکھیے اسلام کتنا پاکیزہ دین ہے. پھر اس کے بعد پانچویں پارے کے آخری حصے میں ہجرت کا ذکر کیا گیا کہ ہجرت اللہ کے دین کی بالادستی اور سربلندی کے لیے، اگر آپ کے لیے بہترین سے بہترین جگہ بھی ہو آپ اس کو چھوڑ سکتے ہیں اور چھوڑیے، مگر اللہ کے دین کو نہ چھوڑیے، اللہ کے دین پر کوئی آنچ آنے نہ دیجیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ، جو دنیا کی مقدس ترین سرزمین ہے، اگر وہاں رہ کر آپ نے محسوس کیا دین کا کام نہیں ہو سکتا، مکہ چھوڑ کر آپ روانہ ہو گئے. تو عظمت اصل میں آپ کے دین کی ہے، ایمان کی ہے، اس کو برقرار رکھنا چاہیے. اللہ تعالیٰ سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا.